अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल। मैं हूं समन गुल और मेरे साथ मौजूद है नादिया मिर्ज़ा। इस वक्त पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा बड़ा चैलेंज आर्मी चीफ की तैनाती का बना हुआ है और इसके साथ साथ खबरें ये भी सामने आ रही है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पर भी काम हो रहा है। तो इस हवाले से आप बात करते हैं नादिया मिर्ज़ा के साथ। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम। बिल्कुल ठीक है। आप तो शहबाज शरीफ को डरा रही हैं। मैम उनका बनता है उनको डराना। अच्छा मैम वैसे तो इमरान खान ने भी जो आज तस्वीर पेश कर दी है तो उससे भी काफ़ी जो है सियासी जो है माहौल में हलचल मच गई है। देखिए, मैंने उस दिन सेम डे एक ट्वीट की थी। मैंने कहा था कि जो 13 की 13 जमातें हैं ना, मतलब 13 जमातें वर्सेस इमरान खान या पीटीआई, वो उस बंदे को ढूंढ रही हैं जिसने कहा था कि इमरान खान को सियासत नहीं आती। इमरान खान ने इतनी स्मार्ट मूव चली है, वो इतनी स्मार्ट मूव है कि इसने जो है ना एक अजीब सी सूरत हाल पैदा कर दी है। क्योंकि देखिए, इसमें कोई शक नहीं है कि हम इस वक्त एक बहुत अहम तैनाती को सियासत में घसीट रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं। उस बहुत अहम तैनाती को हम कंट्रोवर्शियल बना रहे हैं या हमारे सियासतदान कंट्रोवर्शियल बना रहे हैं, इसमें भी कोई शक नहीं है। लेकिन मसला ये है कि चले इस बात को मैं रहने देती हूँ जो मसला है, पर जलते हैं ना हमारे भी थोड़े थोड़े। तो इशू ये है कि इमरान खान साहब ने तो एक तजवीज़ दे दी। अच्छा, ढके छुपे अल्फाज में उन्होंने तजवीज़ दी। बड़ा एक गेम है, मैंने जब इस पर वीलॉग किया था तो ये बड़ा वेल प्लेड वेल निटेड गेम है। इमरान खान साहब ने क्लियर बोला भी नहीं। प्रोग्राम से पहले कामरान खान साहब ने एक ट्वीट कर दी, प्रोग्राम चल गया। दूसरे दिन इमरान खान साहब ने कहा मैंने ये तो नहीं कहा था, मैंने तो ये कहा था। हर जुमला इमरान खान साहब का बड़ा कैलकुलेटेड है। अब हुआ ये कि पहले ये खबरें आ रही थी कि नए आर्मी चीफ की तैनाती को लेकर जरदारी साहब में और नवाज शरीफ साहब में इख्तिलाफात हो रहे हैं और इनमें इत्तेफाक राय नहीं हो सका। उससे बढ़कर इमरान खान साहब ने क्या किया कि अब इससे भी बढ़कर एक गेम खेली। अब जो PMLN लंदन और PML पाकिस्तान, उसमें भी फूट डलवा दी। मतलब डिवाइड एंड रूल वाली जो है ना, वो पॉलिसी इमरान खान साहब कर रहे हैं। अब हुआ ये है कि एक तो नवाज शरीफ साहब बेचारे जो हैं वो वापस नहीं आ पा रहे, वो वैसे ही तिल मिलाए बैठे हैं। जावेद लतीफ़ को आज दोबारा से प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी पड़ी कि जी इमरान खान साहब आ रहे हैं। वो एक हवा होता है ना, डरा के रखना होता है बार बार कि जी शेर आ रहा है, शेर आ रहा है तो डरते रहो। तो ये वो वाली चीज़ कर रहे हैं कि जी इमरान खान नवाज शरीफ साहब वापस आ रहे हैं। वो बीच में फुलझड़ी छोड़ देते हैं, वापस आना है नहीं आना अभी तक कुछ तय नहीं हुआ है, कुछ भी मामलात उनके हक में हुए ही नहीं है। नवाज शरीफ साहब चाहते हैं इलेक्शन हो, बाहर निकले, जान छूटे, मेरे तो हक में कुछ हो नहीं रहा, ना मैं पाकिस्तान आ पा रहा हूँ ना मरियम बाहर जा पा रही हैं। अब सारा जो मामला, अच्छा शहबाज शरीफ साहब की तरफ जो आ जाती है, ये जो आप कह रही है ना, शहबाज शरीफ नवाज शरीफ वैसे तो बड़े भाई और छोटे भाई हैं, लेकिन बहरहाल जब इख्तिदार है ना, कुर्सी की हवेस और कुर्सी का जो चस्का है, वो चस्का अच्छों को एक दूसरे से दूर कर देता है। हमने कितने सदियों तो नहीं, मतलब दिहाइयों पुराने जो ये चौधरी बरादरान का हाल देखा है ना अभी हमने, तो यही हाल जो है वो शहबाज शरीफ का और नवाज शरीफ का होने वाला है आने वाले दिनों में। अब शहबाज शरीफ साहब जिस जगह पर बैठे हैं, वो जगह जो हमारे मुक्तदर हल्कों हैं उनको प्लीज़ करने के बाद या उनकी आशीर्वाद के बगैर नहीं मिलती। अब वो जहाँ पर बैठे हैं उस जगह पर बैठ के वो ये कैसे कह सकते हैं कि मैं एक्सटेंशन नहीं दूंगा। उनके जो हवारी हैं वो गोल मोल बातें करके निकल रहे हैं। जो PML नून के कैंप के हैं यानी नवाज शरीफ मरियम के कैंप के हैं, वो कैटेगोरिकली कह रहे हैं कि कोई एक्सटेंशन नहीं होगी। और अगर एक्सटेंशन इस मुल्क का सबसे बड़ा मसला है, मैं बात कर रही हूँ शाहिद खान अब्बासी साहब की, तो फिर ऐसी जमहूरियत को ख़त्म हो जाना चाहिए। मतलब इमरान खान साहब ने वहाँ ले जाकर छोड़ दिया है। वो कहते हैं ना कि वो जो उसका डसा पानी भी नहीं मांगता। अब इनको समझ ही नहीं आ रही कि क्या करें। मतलब बहुत स्मार्ट मूव और बहुत आगे की मूव खान साहब में चली है। और ये बात आपकी बिल्कुल ठीक है कि इस नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ जो है ना, वो दोनों गड़बड़ाए हुए हैं कि करें तो क्या करें। और मैम ये भी अच्छा ये बताएं कि हर हुक्मरान की अदम एतमाद की आपने वो जो बात की है, हाँ बेसिकली अब वो एक डर कर दिया ना, वहाँ से वो शेर आने वाला डर है और यहाँ से अदम एतमाद का डर है कि अगर आपने आगे पीछे किया और बताए हुए स्क्रिप्ट को फॉलो नहीं किया और जो गाइडलाइंस को फॉलो नहीं किया तो आपका हशर भी इमरान खान जैसा हो जाएगा। कोई मुश्किल तो नहीं है। आपके साथ बाप भी बैठी हुई है, पिछले दिनों में बाप में भी इख्तिलाफात की खबरें सुन रही थी और कुछ खबरें आ रही हैं कि MQM भी आके दिखा रही है। तो ये तो एक चुटकी है, एक चुटकी का गेम है। सही। और मैम ये भी है कि अपना एक हर हुकूमत की ये कोशिश होती है कि वो अपना आर्मी चीफ लेकर आएँ। और ये भी एक हकीकत है कि माजी के तजर्बे भी जो हैं वो कुछ अच्छे नहीं रहे। देखिए, माजी के जो तजुर्बे हैं वो इन्हीं से नहीं रहे ना, नवाज शरीफ साहब के, क्योंकि नवाज शरीफ साहब की किसी से बनती ही नहीं है। अब नवाज शरीफ साहब का मसला ये है कि वो उनको 10 आर्मी चीफ मेरे ख्याल अब तक लगे, उनमें से 5 नवाज शरीफ साहब ने लगाए या उनके बाबा जी ने लगाए। लेकिन मसला ये है कि कुछ अरसे बाद उनके अंदर ना एक कुछ होने लगता है, मतलब
کچھ کچھ ہوتا ہے والا نہیں کہہ رہی میں, کچھ اور ہونے لگتا ہے. ان کی جو ہے نا وہ تری طاقت کے اتنے اس میں گھمنڈ میں آ جاتے ہیں کہ بڑی جلدی گرم گرم کھانے کی کوشش کرتے ہیں, اور جب گرم گرم کھانے کی کوشش کرتا ہے کوئی بھی تو اس کا منہ جلتا ہے. تو عمران خان صاحب نے بھی گرم گرم کھانے کی کوشش کی تھی, اب ان کو شاید سمجھ آ گئی ہو کہ وہ ٹھنڈا ٹھنڈا کر کے کھائیں. تو نواز شریف صاحب گرم گرم کھاتے ہیں. اچھا ضروری کیوں ہوتا ہے, یہ ہر آنے والی حکومت یہ کیوں چاہتی ہے کہ وہ اپنی مرضی کا آرمی چیف لگائے؟ اس کی دیکھیے وجہ ہے, کسی بھی حکومت کو اور اسٹیبلشمنٹ کو کا ملک کی بہتری کے لیے ایک پیج پر ہونا بڑا ضروری ہے. آپ یہ دیکھیں کہ جب شروع میں یہ امپریشن تھا اور یہ حقیقت بھی تھی کہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ ایک پیج پہ تھی, کتنی اسموتھ ساؤنڈ چیزیں چل رہی, این سی او سی ہوتا رہا, کووڈ ہوتا رہا, بہت سارے ایشوز آئے, ہم بڑا اسموتھ اس میں سے نکل رہے تھے. لیکن جہاں مسئلے آئے وہاں جو ہے نا وہ ڈگمگانے لگ جاتے, ٹربولنس ہونے لگ جاتی ہے فلائٹ میں. تو اس فلائٹ کی ٹربولنس سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ وہ حکومت جس کے ساتھ ایک کمپیٹیبلٹی ہو اور وہ پروفیشنل بھی ہو, پروفیشنل تو ظاہر سبھی ہوتے ہیں, تو وہ لگا لے. اس لیے ہر حکومت کی خواہش ہوتی ہے جدھر اپنی مرضی کا آرمی چیف لگائیں اور اسموتھ فلائٹ کے مزے لیں. اچھا میم, ابھی آپ نے تحریک عدم اعتماد کی بات کی تھی, اور ساتھ ہی یہ بھی خبر سامنے آئی ہے کہ 16 اکتوبر کو ضمنی الیکشن کی تاریخ بھی دے دی گئی ہے. تو اس پر جو شہباز شریف کی جو حکومت ہے اس ٹائم, تو اس پر کیا اثر کیا ہوگا؟ اچھا, میں جو عدم اعتماد کی میں تھوڑی سی آپ کو اس کی اور وضاحت کر دوں کہ بیسیکلی ایسا نہیں ہے کہ فوری طور پر عدم اعتماد کی تحریک آ رہی ہے. یہ ایک آپشن ہے کیونکہ 2 نمبرز ان کے پاس زیادہ ہیں نا, 2 نمبرز کی مار ہے. اگر یہ ایم کیو ایم کے پاس 7 کے قریب سیٹس ہیں, اگر دیکھیں حالات جو ہے نا کراچی کے بھی ٹھیک نہیں ہیں, اور آپ کو پتہ ہوگا کہ 3 لوگوں کی ابھی لاشیں ملی ہیں جو پچھلے 6 سال سے لاپتہ تھے. اس سے پہلے ہم نے 90 کا واقعہ دیکھا کہ وہاں پہ آتش زدگی ہوئی. تو یہ جو واقعات ہیں نا, اور یہ جو ٹائمنگز ہیں, یہ ٹائمنگز ہر ایونٹ کے اور ہر انسیڈنٹ کے یا ہر اس قسم کی جو بھی ایکٹیویٹی ہوتی ہے اس کے بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں. دیکھیں ایسی تو نہیں نا کہ رات میں کسی کو خیال آیا کہ آج 90 جلا دیتے ہیں یا جل گیا ایم ای 90. مطلب 6-7 سال سے بند ایک عمارت جس کی پچھلے 5.5 سال سے بجلی کٹی ہوئی, وہاں پہ اچانک آگ لگ گئی, اور اتنی بری آگ لگ گئی کہ اب اس کو مخدوش قرار دے کے اس کو ختم کر دیا جائے گا. اس کے بعد یکے بعد دیگرے جو 6 سال سے لاپتہ لوگ, ان کی آپ کو ایک ایک کر کے آپ کو لاشیں مل گئیں. تو کہیں نہ کہیں تو غصہ آئے گا, کہیں نہ کہیں تو ان چیزوں کا ریئیکشن آئے گا. وہ ریئیکشن کہاں استعمال ہوگا یہ آنے والا وقت بتائے گا. لیکن بہرحال تحریک عدم اعتماد کے طور پر شہباز شریف کو بتایا جا رہا ہے کہ آپ نے ہماری جو میں بات کری تھی کہ ہماری کہنے پہ, اور یہ ہمیشہ ہوتا ہے نا, یہ بلیک میلنگ, یہ لیگ پولنگ, یہ تھوڑا سا اسکرو ٹائٹ کر کے رکھنا, ہمارے کہنے پہ چلتے رہو ورنہ یہ کر دیں گے. تو یہ ہمارے سامنے تو اس کی تاریخ ہے, تو اب تک کچھ بھی ہوتا ہے تو سمجھ میں آ جاتا ہے کیا ہونے جا رہا ہے. اور ایک اور کیا سوال کیا آپ نے؟ ضمنی انتخابات, ضمنی الیکشن کی جو ہے 16 اکتوبر جو ہے وہ ڈیٹ سامنے آئی. دیکھیں یہ بڑا مزے کی بات ہے نا. پہلے یہ ہوا کہ ضمنی انتخابات کی جو ڈیٹ اناؤنس ہوئی 9 حلقوں میں سے عمران خان صاحب نے کہا میں لڑوں گا. اب کاپے ٹانگ گئی بھائی, 9 کے آگے تو کوئی کھڑا ہی نہیں ہو سکتا نا. نہ شہباز شریف کھڑے ہو سکتے ہیں, نہ انہوں نے بڑی چالاکی سے چال چلی تھی. انہوں نے وہ 11 حلقے نکالے تھے جن میں کمپیریٹیولی پی ٹی آئی کی پوزیشن ویک تھی. ٹھیک ہے, مردان ہو گیا, جو دیگر علاقے ہو گئے, فیصل آباد ہو گیا, جو عابد شیر علی کا حلقہ, یہ وہ جہاں پہ ویک تھی وہ انہوں نے بڑی اپنے تئیں چلاکی کرنے کی کوشش کی نا کہ ستمبر جو ہے وہ ستم گر ثابت ہونے ہاں والا ہے. ایگزیکٹلی. تو وہ انہوں نے بڑی چلاکی سے کرا تھا نا, اپنے تئیں بڑے اسمارٹ پلے کر رہے تھے. جب اسمارٹ پلے کرتے ہیں منہ کی کھاتے, پتہ نہیں ان کے ستارے گردش میں, ان کا قسمت ان کا ساتھ نہیں دیتی, یہ کسی کی بددعا ہے مجھے نہیں پتا. جب اسمارٹ پلے کرتے ہیں کہ کوشش بھی کرتے ہیں نا تو منہ کی کھاتے ہیں. تو اب کیا ہوا, اس کے بعد الیکشن اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ایک بیچ میں ایک بندہ آ گیا, اس نے کہا جی میرا تو استعفیٰ نہیں ہے یہ وہ. اب اسلام آباد ہائی کورٹ نے وہ نوٹیفیکیشن معطل کر دیا. اب اس نوٹیفیکیشن میں ظاہر ہے اس کا بھی تھا اور دیگر کا بھی تھا, تو امپریشن یہ آیا کہ سارے کے سارے استعفے جو ہیں وہ نامنظور ہو گئے. پھر اب نئی ایک چیز سامنے آ گئی, وہ نوٹیفیکیشن اس کا نام خالی نکل گیا اور وہ نوٹیفیکیشن اپنی جگہ موجود ہے. مطلب جن کے نام اس کے علاوہ, شکور تھا, کیا نام تھا اس کا جو نکلا تھا ابھی, ایسی کچھ نام تھا, شین سے ہی تھا, شین سے, شہباز شین سے. وہ تو وہ جو ہے نا نوٹیفیکیشن, وہ جن کو ڈی نوٹیفائی کیا تھا وہ دوبارہ سے ڈی نوٹیفائی ہے. اب پھر الیکشن ہوں گے, پھر عمران خان صاحب لڑیں گے, اور پھر ان کا مد مقابل کوئی نہیں آئے گا, پھر وہ الیکشن جیت جائیں گے. تو بہت جلد اب حالات یہ لگ رہے ہیں, اور حالات لگ نہیں رہے. دوسری خبر یہ بھی ہے کہ نون لیگ کو اور عمران خان صاحب کو یہ کہہ دیا گیا ہے کہ آپ لوگ الیکشن کی تیاری کریں, اس سے زیادہ مزید بوجھ ہم برداشت نہیں کر سکتے. نہ زرداری صاحب اس پہ فی الحال ایگری ہو رہے ہیں, اور نہ دیگر مطلب خود یہ نون لیگ والے پریشان ہیں کہ جی تو پھر ہمیں لائے کیوں تھے. مطلب یہ تو
رلتے گئے پر چس بڑی آئی ہے، وہ تو گا رہے ہیں، مگر یہ کہ وہ پریشان بھی ہے کہ جی یہ تو کوئی بات ہی نہیں ہوئی، ہم سے سخت فیصلے کرا لیے، ہمارا منہ کالا کرا دیا، ہمیں گندا کر دیا، عوام میں ہم جائیں گے کیسے، اور اب جو ہے وہ ہمیں کہہ رہے ہیں الیکشن کی تیاری کرو، تو کھایا پیا کچھ نہیں، گلاس تھوڑا باہر آنے. چلے میم دیکھتے ہیں کہ کیا بنتا ہے اب ان کا. تھینک یو سو مچ.